تیرا کیا بنے گا بندے، تو سوچ آخرت کی، تو سوچ آخرت کی، تیرا کیا بنے گا بندے۔ بیت الخلاء جانے کی دعا، دعا بیفور انٹرنگ ٹوائلٹ۔ اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث، اے اللہ میں ناپاک جنوں سے تیری پناہ مانگتا ہوں۔ او اللہ آئی سیک یور ریفیوج فرام امپیور جنات۔ تیرا کیا بنے گا بندے، تیرا کیا بنے گا بندے، تو سوچ آخرت کی، تو سوچ آخرت کی، تیرا کیا بنے گا بندے، تیرا کیا بنے گا بندے۔